ناظرین السلام علیکم، سی ٹی نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ جناب محمد فرید الدین ایم ایل سی ٹی آر ایس کی موجودگی میں مٹل کنڈا ویلیج ظہیر آباد ڈسٹرکٹ کے کانگریس کارکنوں اور نوجوانوں کی کثیر تعداد نے ٹی آر ایس پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی۔ جناب محمد فرید الدین نے نوجوانوں کو کھنڈوا پہنا کر پارٹی میں خیر مقدم کیا۔ ناظرین تلنگانہ اور شہر حیدرآباد کی خبروں کو دیکھنے کے لیے سی ٹی نیوز حیدرآباد کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ ¿Vale, Ana? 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 ¿